نالا ہے جبرائیل کا نالا ہے جبرائیل کا خالق دوہا سجدے میں تیرے شیر نے تلوار کھائی ہے پہلے ہوا مولا کا ماما خون سے تر بعد میں تھے محراب مسلح خون سے تر پہلے ہوا مولا کا ماما خون سے تر زہر بجھی تلوار تھی اپنے ملجم کی ظلم ہوا تھا سجدے سے سر اٹھتے ہی مسجد تڑپی ہو گیا کعبہ خون سے تر خون سے تر دھندلا نہیں ہے رنجو علم کا آئینہ مسجد کوفہ بھی ہے غم کا آئینہ آئین میں ہے ایک سراپا خون سے تر خون سے تر آنکھیں کر کر کے زیارت روتی ہیں دیکھ کے وجہ اللہ کی حالت روتی ہیں آئے ہے وجہ اللہ کا چہرہ خون سے تر خون سے تر ظلمت نے یہ کیسا حملہ کر ڈالا سورج کا سرحائے شکستہ کر ڈالا چاند ستاروں کا ہے سویرا خون سے تر خون سے تر عباس کا تڑپنا نا زینب سے پوچھئے کہ کہتا ہے بچپنا یہی کہتا ہے بچپنا یہی پہلے جدائی ہے اس درجہ رنگین سویرا لگتا تھا مسجد کوفہ میں تو ایسا لگتا تھا مسجد کا ہے گوشہ گوشہ خون سے تر خون سے تر تڑپے تھے تکلیف میں بستر پر مارا سر پر گہرا زخم تھا برخوں رشتہ تھا ہو جاتا تھا سر کا تکیا خون سے تر خون سے تر پہلے ہوا مولا کا ماما خون
سے تھے بعد میں تھے محراب مصلی خون سے تھے پہلے ہوا مولا کا ماما خون سے تھے بعد میں تھے محراب مصلی خون سے تھے زخم نماز فجر کے سر پر بھی آیا ماہ سیام اب درد میں ہے ڈوبا ڈوبا ہو گیا روزے دار کا روزہ خون سے تر خون سے تر مولا کا ماما خون سے تر درد میں تھے محراب مصلی خون سے تر پہلے ہوا مولا کا ماما خون سے تر درد میں تھے محراب مصلی خون سے تر اس درجہ کلثوم پچھاڑیں کھاتی ہیں زینب بھی سر پیٹ کے روئے جاتی ہیں آیا ہے جو گھر میں بابا خون سے تر خون سے تر بابا کے تابوت کو کاندھا دیتے ہیں آج حسن جو دل پر صدمہ لیتے ہیں پیروں سے کل ہوگا جنازہ خون سے تر خون سے تر بی بی زہرا اور نبی مقبول کریں اور ولی اللہ علی مقبول کریں لکھا ظفر فدوی نے جو نوحہ خون سے تر خون سے تر سے تھے پہلے ہوا مولا کا ماما خون سے تھے